अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमतुज़ ज़ोहरा रदियल्लाहु तआला की कनीज़ों, सच्ची हिकायात के दर्स नंबर 55 एपिसोड नंबर 55 में आप सबका इस्तकबाल है। आइए दर्स के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले नबी रहमत जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकस पनाह में हदिये गुलामी पेश कर लें। पढ़ें अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हिकायत नंबर 154। फारूक आजम और एक बद्दू। हजरत उमर फारूक आजम रदियल्लाहु तआला अपने जमाने खिलाफत में बाज वक्त रात को चौकीदार के तौर पर शहर की हिफाजत भी फरमाते थे। एक मर्तबा ऐसी ही हालत में एक मैदान से आपका गुजर हुआ। आपने देखा एक खेमा बद्दुओं का लगा हुआ है जो वहां पहले नहीं था। उसके करीब पहुंचे तो देखा एक साहब वहां बैठे हैं और खेमे के अंदर से कुछ कराहने की आवाज आ रही है। सलाम करके उन साहब के पास आप बैठ गए। पूछा, तुम कौन हो? उन्होंने कहा, एक मुसाफिर हूं, जंगल का रहने वाला। अमीरुल मोमिनीन के सामने कुछ अपनी जरूरत पेश करके मदद चाहने के लिए आया हूं। आपने पूछा, खेमे के अंदर से ये आवाज कैसी आ रही है? उन साहब ने कहा, मियां जाओ, अपना काम करो। आपने इसरार फरमाया कि नहीं, बता दो, कुछ तकलीफ की आवाज है। उन साहब ने कहा, मेरी बीवी है और विलादत का वक्त करीब है, दर्द ज़ेह हो रहा है। आपने दरियाफ्त फरमाया, कोई दूसरी औरत भी क्या उसके पास है? उन्होंने कहा, कोई नहीं। आप वहां से उठे, अपने मकान में तशरीफ लाए। अपनी बीवी हजरत उम्मे कुलसूम रदियल्लाहु तआला से आपने फरमाया, एक बहुत बड़े सवाब की चीज मुकद्दर से तुम्हारे लिए आई है। उन्होंने कहा, क्या है? आपने फरमाया, एक गांव की रहने वाली बेचारी तन्हा है, उसको दर्द ज़ेह हो रहा है। उन्होंने कहा, हां, आपकी सलाह है तो मैं तैयार हूं। हजरत उमर फारूक आजम रदियल्लाहु तआला ने फरमाया, विलादत के वक्त जिन चीजों की जरूरत होती है, तेल वगैरह अपने साथ ले लो। एक हांडी, कुछ घी और दाने वगैरह भी ले लो। वो लेकर चली। हजरत उमर फारूक आजम रदियल्लाहु तआला खुद पीछे पीछे हो लिए। वहां पहुंचकर हजरत उम्मे कुलसूम रदियल्लाहु तआला अन्हा खेमे के अंदर चली गईं और आपने आग जलाकर उस हांडी में दाने उबाले, उसमें घी डाला। इतने में विलादत से फरागत हो गई। अंदर से उम्मे कुलसूम रदियल्लाहु तआला ने आवाज देकर अर्ज किया, अमीरुल मोमिनीन, अपने दोस्त को लड़का पैदा होने की मुबारकबाद दे दें। अमीरुल मोमिनीन का लफ्ज जब उन साहब के कान में पड़ा, वो घबरा गए। आपने फरमाया, घबराने की कोई बात नहीं। वो हांडी खेमे के पास रख दी कि उस औरत को भी कुछ खिला दें। हजरत उम्मे कुलसूम रदियल्लाहु तआला ने उसको खिलाया। उसके बाद हांडी बाहर दे दी। हजरत उमर फारूक आजम रदियल्लाहु तआला ने उस बद्दू से कहा, लो, तुम खा लो। रात भर तुम्हारी जागने में गुजर गई। इसके बाद अपनी अहलिया को साथ लेकर घर तशरीफ लाए और उन साहब से फरमाया, कल आना, तुम्हारे लिए इंतजाम कर दिया जाएगा। सुभान अल्लाह। सबक, कौम का सरदार कौम का खादिम होता है। इस हकीकत का इजहार खुलफाए राशिदीन के जमाने में खूब हुआ। हजरत फारूक आजम रदियल्लाहु तआला इतनी बड़ी बुलंद शान के बावजूद एक गरीब बद्दू की रात भर खिदमत करते रहे। भला इस जमाने में कोई बादशाह या रईस नहीं तो कोई मामूली हैसियत का मालदार भी ऐसा है जो गरीब की जरूरत में मुसाफिर की मदद के वास्ते इस तरह अपनी बीवी को जंगल में ले जाए, खुद चूल्हा
دھو کر پکائے۔ مسلمانوں کو اپنے ان بزرگوں کی سیرت کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے۔ حکایت نمبر 155۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ اپنی رعایا کے حالات کا مطالعہ فرمانے کے لیے گھوم رہے تھے۔ ایک بڑھیا کو آپ نے اپنے خیمے میں بیٹھا ہوا دیکھا۔ آپ اس کے پاس پہنچے اور اس سے کہا، اے ضعیفہ، عمر کے متعلق تمہارا کیا خیال ہے؟ وہ بولی، خدا عمر کا بھلا نہ کرے۔ حضرت عمر بولے، یہ تم نے بد دعا کیوں دی؟ عمر سے کیا قصور ہو گیا؟ وہ بولی، عمر نے آج تک مجھ غریب بڑھیا کی کوئی خبر نہیں لی، مجھے کچھ نہیں دیا۔ حضرت عمر بولے، مگر عمر کو کیا خبر کہ اس خیمے میں امداد کی مستحق ایک ضعیفہ بھی رہتی ہے۔ وہ بولی، سبحان اللہ، ایک شخص لوگوں پر امیر مقرر ہو اور وہ اپنی مملکت کے مشرق و مغرب سے بھی ناواقف ہو، تعجب کی بات ہے۔ یہ بات سن کر حضرت عمر رو پڑے اور اپنے آپ سے مخاطب ہو کر فرمایا، بولے، اے عمر، تجھ سے تو یہ بڑھیا ہی دانا نکلی۔ پھر آپ نے اس بڑھیا سے فرمایا، اے اللہ کی بندی، یہ تکلیف جو تمہیں عمر سے پہنچی ہے، تم میرے ہاتھوں کتنے داموں پر بیچو گی؟ میں چاہتا ہوں کہ عمر کی یہ غلطی تم سے قیمتاً خرید لوں اور عمر کو بچا لوں۔ بڑھیا بولی، مجھ سے مذاق کیوں کرتے ہو؟ فرمایا، نہیں، میں مذاق نہیں کرتا، سچ کہہ رہا ہوں۔ تم یہ عمر سے پہنچی ہوئی اپنی تکلیف مجھے بیچ دو، تم جو مانگو گی اس کی قیمت میں تمہیں دے دوں گا۔ بڑھیا بولی، تو 25 دینار دے دو۔ یہ باتیں ابھی ہو رہی تھیں کہ اتنے میں حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم اور حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ وہاں تشریف لائے اور آ کر کہا، السلام علیکم یا امیر المومنین۔ بڑھیا نے جب امیر المومنین کا لفظ سنا تو بڑی پریشان ہوئی اور اپنا ہاتھ ماتھے پر رکھ کر بولی، غضب ہو گیا، یہ تو خود ہی امیر المومنین عمر ہیں، میں نے انہی کے منہ پر نہ جانے انہیں کیا کچھ کہہ دیا۔ حضرت عمر فاروق اعظم نے بڑھیا کی پریشانی دیکھی تو فرمایا، ضعیفہ، گھبراؤ مت، خدا رحم فرمائے، تم بالکل سچی ہو۔ پھر آپ نے ایک تحریر لکھی جس کی عبارت بسم اللہ کے بعد یہ تھی۔ یہ تحریر اس عمر کے متعلق ہے کہ عمر بن خطاب نے اس ضعیفہ سے اپنی لغزش اور اس ضعیفہ کی پریشانی جو عمر کے عہد خلافت سے لے کر آج تک ہوئی 25 دینار پر خرید لی۔ اب یہ بڑھیا قیامت کے دن اللہ کے سامنے عمر کی کوئی شکایت نہ کرے گی۔ اب عمر اس لغزش سے بری ہے۔ اس خرید پر علی ابن ابی طالب اور ابن مسعود گواہ بنے۔ یہ تحریر لکھ کر بڑھیا کو 25 دینار دے دیے اور اس تحریر کو حضرت عمر فاروق اعظم نے اپنے صاحبزادے کو دے دیا اور فرمایا، جب میں مر جاؤں تو میرے کفن میں اس تحریر کو رکھ دینا۔ سبق: حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ جو بلا شبہ جنتی ہیں، ان کا مبارک حال دیکھ کر ہمیں اپنی فکر کرنی چاہیے۔ سوچنا چاہیے کہ کل قیامت کے دن ہمارا اعمال نامہ جب ظاہر ہوگا تو ہم کیا جواب دے سکیں گے۔ آج کل دنیا کے سربراہوں کو بھی غور کرنا چاہیے کہ وہ اپنی رعایا کا کہاں تک خیال رکھتے ہیں۔ حکایت نمبر 156۔ نفیس حلوہ۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں جب آذربائیجان فتح ہوا اور مسلمانوں کو مختلف چیزیں ملی، ایک شخص عتبہ نامی کو نہایت نفیس حلوہ ملا جو اس نے حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کی خدمت میں تحفے کے طور پر بھیج دیا۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے اس حلوے کو دیکھ کر اور چکھ کر فرمایا، کیا یہ حلوہ سب نے کھایا ہے کہ صرف میرے لیے آیا ہے؟ لانے والے نے عرض کیا، حضور، صرف آپ ہی کے لیے لایا ہوں۔ آپ نے اسی وقت بھیجنے والے کے نام ایک خط لکھا، اللہ کے بندے امیر المومنین عمر کی جانب سے عتبہ بن مرقد کے نام، اما بعد، یاد رکھو کہ یہ حلوہ نہ تمہاری کوشش سے حاصل ہوا ہے اور نہ تمہاری ماں کی یا تمہارے باپ کی کوشش سے حاصل ہوا ہے۔ ہم تو صرف وہی چیزیں کھائیں گے جسے تمام مسلمان اپنے اپنے گھر میں بھر پیٹ
کھاتے ہوں۔ سبق: یہ تھے ہمارے اسلاف جنہیں رعایا کے ہر فرد کا خیال تھا۔ وہ کوئی ایسی چیز نہ کھاتے جو رعایا کو میسر نہ آ سکے۔ وہ رعایا کو اپنی اولاد سے بھی زیادہ عزیز سمجھتے تھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سچی حکایات کے تمام ایپیسوڈز کو سننے کے لیے یوٹیوب پر SDI آڈیو پر ضرور وزٹ کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور SDI آڈیو کو شیئر کریں۔